गोल्डन फिल्म स्टोरी इज प्रेजेंटिंग वेपन्स। कहानी की शुरुआत में एक बच्चे की आवाज आती है जो कहती है ये एक मेरे टाउन की सच्ची कहानी है। वेंसडे को पूरे स्कूल में एक नॉर्मल दिन था और ये उसी रात 2:17 का टाइम था जिसमें उसी क्लास के 17 बच्चे बहुत ही पुरसरार तरीके से आधी रात को घरों से निकलकर जंगल की तरफ भाग गए। इसके बाद कोई नहीं जान सका कि वो कहाँ गए। इससे अगले दिन हमें एक टीचर जस्टिन को दिखाया जाता है जो एक क्लासरूम में पहुंचती है जहां 18 बच्चों की जगह सिर्फ एक बच्चा था जिसका नाम एलेक्स है। इसके बाद कम्युनिटी में खौफ फैल गया, स्कूल को बंद कर दिया जाता है। उसी दौरान जस्टिन और उस बच जाने वाले बच्चे एलेक्स का इंटरव्यू भी किया गया। लेकिन 1 महीने के बाद जब स्कूल रीओपन हुआ तो टीचर और पेरेंट्स के दरमियान मीटिंग होने लगी। अब टाउन के लोगों को वो इंसान चाहिए जिसने इन बच्चों को गायब किया है। अब जस्टिन भी मीटिंग अटेंड करती है और सारा इल्जाम जस्टिन पर लगाया जाता है। एक गायब हो जाने वाले बच्चे का बाप खड़ा होकर कहता है कि हमें इंसाफ चाहिए और सारा इल्जाम जस्टिन पर लगाता है। जस्टिन समझाने की कोशिश करती है कि मैं ऐसा क्यों करूंगी, मैं तो बच्चों से प्यार करती हूँ। इसके बाद स्कूल का प्रिंसिपल इसे घर जाने का कहता है और रास्ते में वो जाते जाते एक ड्रग की दुकान में जाती है और वहाँ से अल्कोहल लेती है जिससे जाहिर होता है कि उसको ड्रग एडिक्शन है। अब तो जस्टिन का जैसे बुरा वक्त शुरू हो चुका था और इसे अब डरावने ख्वाब भी आने लगे थे। एक ख्वाब में वो देखती है कि वो क्लासरूम में जाती है कि सारे बच्चे क्लास में हेड डाउन करके बैठे हुए थे सिवाय एलेक्स के। एलेक्स के चेहरे पर एक जोकर जैसा मेकअप था और वो मुस्कुरा भी रहा था। अभी खौफनाक ख्वाब से जस्टिन की आंख खुल जाती है, लेकिन जैसे ही वो आंख खुलते ही ऊपर सीलिंग की तरफ देखती है तो वहाँ एक खौफनाक औरत मुस्कुराते हुए इसे देख रही थी। अब अगले दिन जस्टिन एलेक्स के घर जाने का डिसाइड करती है और आखिर वहाँ पहुँच जाती है। वो घर की बेल बजाती है लेकिन कोई दरवाजा नहीं खोलता। इसके बाद घर की खिड़कियों को देखती है जिसे इन्होंने न्यूज़पेपर से कवर किया हुआ था, लेकिन वहाँ एक छोटी सी जगह से जस्टिन अंदर झांक कर देखती है कि एलेक्स के पेरेंट्स ऐसे बैठे थे जैसे वो स्टैचू हों और कुछ हरकत नहीं कर रहे थे। इन्हें देखकर वो बहुत डर जाती है और घर वापस लौट आती है। अभी वो अपने घर पर ही थी कि रात में अचानक इसके घर के दरवाजे को कोई खटखटाने लगा। इसने पूछा कौन है, लेकिन किसी ने कोई जवाब नहीं दिया। ये दरवाजा कोई खटखटाता ही जा रहा था, लेकिन जब वो हिम्मत करके दरवाजा खोलती है तो वहाँ तो कोई भी नहीं था, बल्कि इसकी कार पर कोई विच लिख गया था। अब इसे यकीन है कि गुम हो जाने वाले बच्चों की फैमिली में से किसी ने लिखा होगा। वो सब आकर सुबह होते ही स्कूल प्रिंसिपल को बताती है जो उसे कहता है कि गुम हो जाने वाले बच्चों की फैमिलीज का नाराज होना एक आम बात है क्योंकि वो परेशान है और तुम्हें इस बारे में किसी से कुछ पूछना भी नहीं है और बताना भी नहीं है। लेकिन जस्टिन स्कूल से निकलते ही पुलिस को रिपोर्ट कर देती है इस बारे में जो इसकी कार पर लिखा हुआ था। पुलिस इसके पास पहुंचती है। इसी दौरान इसका एक पुराना दोस्त पाउल जो कि एक पुलिस ऑफिसर ही था, वो पास ही से गुजर रहा था और जस्टिन इसे देखकर मुस्कुराती है। इसी रात में पाउल इसे मिलने आता है जहाँ से ये पता चलता है कि वो काफी अरसे से एक दूसरे से मिले ही नहीं थे। वो एक दूसरे से इन्हीं अचानक से गायब हो जाने वाले बच्चों की बात करते हैं। जस्टिन कहती है कि मुझे ये सब बहुत गलत लग रहा है और मैं चाहती हूँ कि मैं इस केस को खुद से देखूं और सच तक पहुँचने की कोशिश करूँ, लेकिन पाउल इसे ऐसा करने से मना करते हुए गाड़ी से निकल जाता है। अब जस्टिन इसी एक बच जाने वाले बच्चे एलेक्स की स्कूल बस का पीछा करती है क्योंकि वो इससे कुछ सवाल करना चाहती है, लेकिन वो एलेक्स बच्चा इससे कोई बात ही नहीं करता और जल्दी से अपने घर की तरफ चला जाता है। अब जस्टिन दोबारा डरे बगैर एलेक्स के घर जाने का फैसला करती है और वहाँ पहुँच जाती है। जब कोई दरवाजा नहीं खोलता तो अपनी गाड़ी में आकर बैठ जाती है। ज्यादा ड्रिंक करने की वजह से उसे पता ही नहीं चला कि कब रात हो गई और वो गाड़ी में ही सो गई। लेकिन जैसे ही रात का सन्नाटा हुआ तो एलेक्स के घर का दरवाजा खौफनाक तरीके से आहिस्ता आहिस्ता खुलने लगा और वहाँ से खौफनाक सी औरत हाथ में सीजर्स पकड़े बाहर निकली और अचानक से इसने जस्टिन के सर पर पहुंचकर इसके कुछ बाल काट लिए। अब यहीं से सीन एक गायब हो जाने वाले बच्चे के बाप आर्चर की तरफ शिफ्ट होता है। वो बहुत ध्यान से अपने बच्चे के पुरसरार तरीके से गायब हो जाने की इन्वेस्टिगेशन कर रहा था।
وہ اپنے بچے کی فوٹیج دیکھ رہا تھا جس میں آدھی رات کو وہ گھر سے بھاگ کر جنگل میں کہیں غائب ہو گیا۔ وہ پولیس اسٹیشن سے انفارمیشن لینے جاتا ہے لیکن اسے کوئی ہوپ نظر نہیں آتی۔ وہ انہیں کہتا ہے کہ آپ اپنے ڈاگز کیوں نہیں استعمال کر رہے، آپ لوگوں کے لیزی ایکشن سے میں بہت مایوس ہوں۔ اور وہ یہ بھی کہتا ہے کہ آپ لوگوں کو جسٹن سے انٹروگیشن کرنی چاہیے کیونکہ اس کا پاسٹ بہت برا ہے۔ ایک بار جسٹن نے ٹریفک کا رول بھی توڑا تھا اور پچھلے اسکول سے بھی اس کو نکال دیا گیا تھا، لیکن آفیسر اسے کہتا ہے کہ تم اس معاملے سے دور رہو، ہم خود دیکھ لیں گے۔ اب یہاں سے یہ پتا چلتا ہے کہ میٹنگ میں جسٹن پر جس نے الزام لگایا تھا وہ یہ آدمی آرچر ہی تھا۔ اب اسی رات آرچر اپنے بچے کی فوٹیج دیکھتا ہے جو گھر سے جنگل کی طرف دوبارہ بھاگ رہا تھا، لیکن اس بار یہ اصل میں ہو رہا تھا۔ وہ اس کے پیچھے بھاگتا ہے تاکہ اپنے بچے کو پکڑ لے، لیکن وہ ایسا نہیں کر پایا اور وقت بھی وہی تھا، آدھی رات کا۔ جب وہ گھر لوٹا تو اس کا بیٹا بلینکٹ میں سو رہا تھا، لیکن جب اس نے اپنے بیٹے کا چہرہ دیکھا تو وہ اچانک سے خوفناک شکل میں بدل گیا۔ اس کے بعد آرچر کی نیند سے آنکھ کھل گئی کیونکہ یہ اس کا ایک ڈراؤنا سپنا تھا۔ اب صبح اٹھتے ہی آرچر ایک میپ لیتا ہے اور یہ دیکھنے کے لیے کہ بچے آخر جنگل میں کس ڈائریکشن کی طرف گئے ہیں، اور ایک دوسرے غائب ہو جانے والے بچے کے گھر بھی جاتا ہے اور وہاں اس کی فیملی کے ساتھ مل کر دوبارہ فوٹیج دیکھتا ہے۔ یہ دیکھ کر انہوں نے اس ڈائریکشن کا پتہ چلانے کی کوشش کی جہاں بچے بھاگ کر غائب ہوئے، تو انہیں پتہ چلا کہ بچے خاص ڈائریکشن کی طرف بھاگے جہاں جسٹن کا گھر بھی تھا۔ اب دوسری طرف جسٹن کے دوست پولیس آفیسر پاؤل کو دکھایا جاتا ہے جو اپنی بیوی سے بات کر رہا تھا۔ راستے میں جاتے ہوئے وہ ایک آدمی کو نوٹس کرتا ہے جو ڈرگ ایڈکٹ بھی تھا۔ وہ بہت عجیب طریقے سے بیہیو کر رہا تھا۔ پاؤل اس کا پیچھا کرتا ہے لیکن وہ آدمی یہ دیکھ کر بھاگتا ہے اور آخر پاؤل بھی اس کے پیچھے بھاگتا بھاگتا اسے پکڑ کر اس کی تلاشی لینا شروع کرتا ہے۔ جیسے ہی وہ اس کی پاکٹ میں ہاتھ ڈالتا ہے تو کوئی تیز چیز اس کے ہاتھ کو بہت زخمی کر دیتی ہے، جس کی وجہ سے وہ اس آدمی کو ایک مکہ مار کر بے ہوش کر دیتا ہے۔ جب پاؤل کو ریئلائز ہوا کہ یہ سب کیمرہ میں ریکارڈ ہو رہا ہے، اس نے اس آدمی کو اٹھانے کی کوشش کی اور جب وہ جاگ گیا تو اسے کہا بھاگ جاؤ اور آئندہ سے مجھے یہاں نظر مت آنا۔ اس کے بعد وہ آدمی وہاں سے بھاگ گیا۔ آگے جا کر یہ ریویل ہوتا ہے وہ جنکی، اس کا نام جیمز ہے اور وہ ایک چور تھا جو کچھ چرانے کی کوشش میں ہی تھا۔ اس کی فون کال سے یہ بھی پتا چلتا ہے کہ اس کے پاس اپنے رینٹ کے دینے کے پیسے بھی نہیں تھے۔ وہ چرانے کے لیے بہت ساری کارز کو کھولنے کی کوشش کر رہا تھا اور آخر ایک کار کا دروازہ کھل ہی جاتا ہے جہاں سے وہ کچھ چیزیں چرا لیتا ہے۔ اب اصل میں یہ چیزیں ایک چھوٹے لڑکے کی تھیں۔ وہ اب اسکریپ شاپ پر جا کر انہیں بیچنے کی کوشش کرتا ہے لیکن وہاں کا آدمی اسے خریدنے سے منع کر دیتا ہے اور آخر اس نے ایک گھر کے اندر جا کر چرانے کا فیصلہ کیا کیونکہ وہ رینٹ کو دینے کے لیے پیسوں کی تلاش میں تھا اور یہ گھر ایلیکس کا تھا۔ جیمز گھر کے اوپر چڑھ کر گھر میں گھس ہی جاتا ہے۔ جب وہ نیچے جا کر چرانے کی کوشش کرتا ہے تو وہاں ایک آدمی اور ایک عورت ایک اسٹیچو کی طرح بیٹھے ہوئے تھے جنہیں دیکھ کر وہ حیران رہ جاتا ہے کیونکہ ان کے چہرے پہ کوئی ایکسپریشن بھی نہیں تھا اور وہ بالکل موو نہیں کر رہے تھے۔ وہ تو ایسا لگ رہا تھا جیسے کہ زندہ لاشیں ہوں۔ جب جیمز کو یقین ہو گیا کہ ان سے کوئی خطرہ نہیں ہے تو وہ کچن میں جاتا ہے اور بہت سارے فورکس اور سپونز کو چرا لیتا ہے، لیکن اچانک سے بیسمنٹ سے کچھ آوازیں آتی ہیں۔ جب وہ بیسمنٹ میں جاتا ہے تو وہاں 17 بچوں کو دیکھ کر بہت حیران رہ جاتا ہے۔ یہ وہی بچے تھے جو کہ آدھی رات کو بھاگ کر غائب ہو گئے تھے۔ پھر جیسے ہی جیمز کو لگتا ہے کہ اس کے پیچھے کوئی ہے تو وہ جلدی سے وہاں سے بھاگ جاتا ہے۔ اب وہ سپونز اور فورکس کو اسکریپ شاپ میں جا کر بیچ ہی رہا تھا جہاں اس کو ایک پوسٹر دکھا جو کہ انہی 17 غائب ہو جانے والے بچوں کا تھا جن کو جیمز نے اس گھر کی بیسمنٹ میں دیکھا تھا، اور اس پوسٹر پہ یہ بھی لکھا ہوا تھا کہ جو ان کو ڈھونڈ کر لائے گا تو ان کو $50,000 کا انعام دیا جائے گا۔ یہ دیکھ کر وہ فیصلہ کرتا ہے کہ میں پولیس اسٹیشن جاؤں گا اور جا کر انہیں یہ بتاؤں گا، اور وہ ایسا ہی کرتا ہے۔ اور اسی دن پاؤل ڈیوٹی پر تھا۔ پاؤل کی دھمکی کے باوجود جب اس نے جیمز کو وہاں دیکھا تو اس کو پکڑنے کے لیے جلدی سے اس کے پیچھے بھاگا۔ اب جیمز پاؤل سے بچتے بچاتے ایک جنگل میں پہنچ گیا جہاں اس کو عجیب و غریب دکھنے والی عورت ہاتھ سے اشارہ کر کے خود کی طرف بلاتی ہے، لیکن جیمز کا پیچھا تو پاؤل کر رہا تھا۔ وہ جلدی سے ایک ٹینٹ میں جا کر چھپ جاتا ہے، لیکن پاؤل نے آخر اسے ڈھونڈ ہی لیا۔ اب پاؤل اسے مار ہی ڈالتا۔ جیمز جلدی سے کہتا ہے کہ مجھے پتا ہے کہ سارے غائب ہونے والے بچے کہاں ہیں، اور وہ پاؤل کو ساری حقیقت بتا دیتا ہے۔ پاؤل اسے لے کر ایلیکس کے گھر کی طرف نکل جاتا ہے اور خود اکیلا اس گھر کے اندر جاتا ہے، لیکن جیمز کو کار میں ہی اس نے باندھ دیا تھا۔
اب رات بھی ہو گئی تھی لیکن پاؤل اس گھر سے باہر نہیں آتا۔ جیمز بہت حیران تھا، لیکن اچانک سے جیمز جس گاڑی میں بندھا ہوا تھا اس کا دروازہ خود بخود کھل گیا اور کسی نے جیمز پر حملہ کرتے ہوئے اس کو بھی ایلیکس کے گھر کے اندر گھسیٹ لیا۔ اگلے سین میں اسکول پرنسپل کی کہانی کھلتی ہے۔ دکھایا جاتا ہے کہ وہ جسٹن سے فون پر بات کر رہا تھا۔ جسٹن بتاتی ہے کہ میں ایلیکس کے گھر گئی تھی اور میں نے بہت خوفناک دکھنے والے لوگوں کو اندر دیکھا، لیکن پرنسپل نے کہا کہ تم ان چیزوں سے دور رہو، پولیس ہے جو سب انویسٹیگیشن کر رہی ہے۔ فون رکھنے کے بعد اسکول کے اندر ایک نہایت ہی عجیب دکھنے والی عورت آتی ہے اور بتاتی ہے میرا نام گلیڈس ہے اور میں ایلیکس کی آنٹی ہوں۔ میں کچھ ہی عرصے پہلے ان کے ساتھ رہنے آئی ہوں کیونکہ ایلیکس کے پیرنٹس بیمار ہیں، تو میں ان سب کا اس وقت تک خیال رکھوں گی جب تک وہ ٹھیک نہ ہو جائیں۔ اب پرنسپل اس سے کسی بارے میں بھی کوئی بات نہیں کرنا چاہتا تھا۔ اگلے دن وہ عورت گلیڈس پرنسپل کے گھر چلی جاتی ہے اور کہتی ہے مجھے بہت زیادہ پیاس لگی ہے، مجھے پانی پلا دو ورنہ میں گر جاؤں گی، اور پھر اس کے بعد واش روم جانے کا بھی بولتی ہے۔ آخر پرنسپل اجازت دے دیتا ہے، لیکن یہ عورت اپنے ہاتھ میں پکڑی ہوئی ایک چیز سے ایک ریچول کرنا شروع ہو جاتی ہے۔ اب یہ سب دیکھ کر تو پرنسپل اور اس کے روم میٹ کے تو ہوش ہی اڑ گئے تھے کہ یہ کیا ہو رہا ہے، اور ان میں بہت خوف بھی آ گیا تھا۔ گلیڈس نے پرنسپل کے روم میٹ کے ساتھ چلاکی کی اور اس کے کچھ بال کاٹ لیے، جس کو گلیڈس نے اپنے ہاتھ میں موجود جادوئی چیز کے ساتھ باندھ دیا۔ جیسے ہی اس نے وہ چیز توڑی تو پرنسپل کو کچھ ہو گیا، جس کی وجہ سے اس نے اپنے روم میٹ پر خونی وار کر دیا، اور وہ اپنے روم میٹ کو اس وقت تک مارتا رہا جب تک وہ مر نہیں گیا۔ وہ چڑیل گلیڈس یہ سب دیکھتی رہی۔ اب یہاں یہ بات اوپن ہو گئی کہ اس مووی کی ویلن گلیڈس ہی ہے جو ایک چڑیل ہے۔ اب پرنسپل تو مکمل جادو کے اثر میں تھا اور وہ باہر کی طرف بھاگ گیا، اور وہ اسی ڈائریکشن میں گیا جہاں آدھی رات کو بچے گھروں سے نکل کر غائب ہو گئے تھے۔ اس کے بعد ایک جگہ دکھائی جاتی ہے جہاں آرچر جسٹن سے انٹیروگیشن کرنے کے لیے آیا ہوا تھا، لیکن اچانک سے پرنسپل نے اپنی ڈائریکشن انہی کی جگہ پر کر دی۔ اس کی حالت بہت خوفناک تھی، اس نے جسٹن پر پہنچتے ہی حملہ کر دیا۔ جسٹن گیس اسٹیشن کی طرف بھاگتے ہوئے ایک سپر مارکیٹ میں پہنچ گئی، لیکن اسکول پرنسپل نے اس کا پیچھا نہیں چھوڑا اور وہ بھاگتا بھاگتا اس سپر مارکیٹ میں پہنچ گیا۔ اس سے پہلے کہ وہ جسٹن کو مار ہی ڈالتا، آرچر وہاں پہنچ کر جسٹن کی زندگی بچا لیتا ہے۔ جسٹن وہاں سے اپنی جان بچا کر بھاگ کر گاڑی میں بیٹھ جاتی ہے، لیکن وہ مارکس پرنسپل اس کا پیچھا نہیں چھوڑتا اور گاڑی کے پیچھے بھاگتا ہے۔ آرچر گاڑی میں اس مارکس پرنسپل کا پیچھا کرتا ہے، لیکن راستے میں آتی ہوئی ایک تیز گاڑی اس اسکول پرنسپل کو بہت برے طریقے سے ہٹ کر دیتی ہے۔ اس کے بعد جسٹن اور آرچر کو ہاسپٹل میں دکھایا جاتا ہے۔ جسٹن نے آرچر کو تھینکس بولتی ہے، یہ کہہ کر کہ آپ نے میری بہت جگہوں پر جان بچائی ہے اور میں نے اپنی زندگی میں ایسا کچھ نہیں دیکھا تو ان بچوں کے غائب ہونے کے بعد ہم سب دیکھ رہے ہیں۔ آرچر بھی کہتا ہے کہ ہاں، مجھے بھی مارکس پرنسپل کا بھاگنے کا طریقہ نارمل نہیں لگا، یہ اسی طرح بھاگ رہا تھا جیسے آدھی رات کے وقت بچے گھروں سے نکل کر جنگل کی طرف بھاگ رہے تھے۔ پھر وہ جسٹن کو گھر لے جا کر ایک میپ دکھاتا ہے جہاں اسے ڈائریکشن بتاتا ہے جہاں سارے بچے ایک وقت میں بھاگ گئے تھے۔ اب یہاں سے کہانی جاتی ہے فلیش بیک میں۔ اب یہ دکھایا جاتا ہے ایلس اسکول میں ایک عام سا اسٹوڈنٹ ہے اور اس کے فادر ہمیشہ ہی اسکول کے باہر چھٹی کے وقت اس کا انتظار کرتے ہیں۔ اس کے پیرنٹس بہت ہی پیسفل تھے اور خوشی سے اپنی زندگی گزار رہے تھے۔ پھر ایک دن ایلیکس دیکھتا ہے کہ اس کی آنٹ اس کے گھر رہنے کے لیے آ جاتی ہے، جس کو اس نے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ ایلیکس اسکول جاتے ہوئے اپنے فادر سے کہتا ہے کہ مجھے آج کل کچھ اپنے ارد گرد ٹھیک نہیں لگ رہا۔ ایلیکس کے فادر اسے اسکول چھوڑ کر چلے جاتے ہیں، یہ کہہ کر کہ میں تمہیں چھٹی کے وقت اسکول سے لے لوں گا۔ اب یہاں کلاس میں دکھتا ہے کہ کلاس کے بچوں کا بیہیویئر ایلیکس کے ساتھ اچھا نہیں تھا، وہ اسے بہت تنگ کیا کرتے تھے۔ پھر اسی دن جب اسکول سے چھٹی ہوتی ہے تو ایلیکس کو اپنے فادر باہر انتظار کرتے ہوئے نظر نہیں آتے، اس لیے وہ پیدل ہی اپنے گھر جانے لگتا ہے۔ جب وہ گھر پہنچا تو دیکھا کہ اس کے پیرنٹس ایک دوسرے سے بہت ہی ایموشن لیس طریقے سے بات کر رہے تھے۔ ایسا لگا جیسے وہ کسی کے جادو کے کنٹرول میں ہو۔ اچانک سے اس کی عجیب سی دکھنے والی آنٹ سامنے آ گئی۔ ایک دن وہ ڈائننگ ٹیبل پر بیٹھے کھانا کھا رہے تھے۔ اس کی عجیب سی آنٹی گلیڈس نے ایلیکس سے کہا کہ مجھ سے وعدہ کرو کہ باہر کسی کو کچھ بھی نہیں بتاؤ گے کہ ہمارے گھر میں کیا ہو رہا ہے۔ اس کے بعد اس نے اسے دھمکانے کے لیے ایک چھڑی پکڑی جس پر وہ جادو کرتی ہے۔ اس نے کہا، دیکھو اگر تم نے یہ سب باہر بتایا تو میں کیا کروں گی۔ اس نے اس چھڑی پر جیسے ہی جادو کیا تو ایلیکس کے پیرنٹس نے فوکس اٹھائے اور اپنے منہ پر زور زور سے مارنے شروع کر دیے۔
एलेक्स बहुत घबरा गया, डर गया और खड़े होकर अपने पेरेंट्स को रोकने की कोशिश की, लेकिन वो नहीं रुके। जब ग्लैडिस ने अपनी जादू की छड़ी फेंकी तो वो रुक गए। फिर इसने एलेक्स को दोबारा कहा, खामोश रहना वरना मैं ऐसा ही करूंगी और तुम्हारे पेरेंट्स खुद को डिस्ट्रॉय कर लेंगे। अब एलेक्स अपने पेरेंट्स को खुद खाना खिलाने लगा था, इनका ख्याल रखने लगा था, क्योंकि अब वो बिल्कुल मूव नहीं करते थे। दिन गुजरते गए और एक दिन एलेक्स ने देखा कि इसकी आंटी ग्लैडिस बहुत बीमार लग रही थी। ग्लैडिस ने इसे बताया कि मैं बहुत सीरियस बीमार हूँ और कोई चीज मेरा इलाज नहीं कर सकती। फिर इसने एलेक्स से कहा कि शायद तुम मेरी मदद कर सकते हो और साथ में अपने पेरेंट्स की भी, इसलिए तुम्हें अपनी क्लास के हर स्टूडेंट को मेरे पास लाना होगा और बदले में मैं वादा करती हूँ तुम्हारे पेरेंट्स को भी ठीक कर दूंगी। नेचुरली एलेक्स तैयार हो जाता है, जिसके पीछे 2 रीजंस थी। एक तो वो अपने पेरेंट्स से बहुत प्यार करता है और इन्हें बचाना चाहता है, और दूसरा वो अपने क्लास फेलोज को पसंद नहीं करता क्योंकि वो इसे हमेशा ही तंग करते रहते थे। इसीलिए वो जिम पीरियड के दौरान अपनी क्लास में जाता है और अपनी क्लास फेलोज की बनाई हुई ड्राइंग्स को ले लेता है। वो ये घर जाकर ड्राइंग्स ग्लैडिस को दे देता है। वो देखता है कि वो चुड़ैल ग्लैडिस रात को बैठकर इन पर जादू करती है और जैसे ही घड़ी पर 2:17 होते हैं उसी वक्त क्लास के सारे बच्चे अपने घरों से निकलकर भागने लगते हैं और एलेक्स के घर आ जाते हैं। अगले दिन अब एलेक्स अकेला अपने क्लासरूम में बैठा है, जैसा कि मूवी के बिल्कुल शुरू में दिखाया गया, और इन्वेस्टिगेशन हो रही होती है कि रात में ये सारे बच्चे कहाँ गायब हो गए। अब ग्लैडिस एलेक्स को कहती है कि तुम्हारा इंटरव्यू लेने ऑफिसर्स यहाँ आ रहे हैं, इसलिए हमें तैयार रहना चाहिए। ये घर साफ करती है और खिड़कियों को चेक करती है और बच्चों को भी बेसमेंट में छुपा देती है ताकि इन्वेस्टिगेशन के दौरान कोई क्लू न मिले। अब सीन प्रेजेंट में शिफ्ट होता है। अब बहुत सारा वक्त गुजर गया था और एलेक्स भी अब उदास रहने लगा था। अपने पेरेंट्स का ख्याल रखता था और अपने क्लास फेलोज को भी खाना खिलाया करता था ताकि सब जिंदा रहें। एक दिन जब वो यहाँ घर आया तो उसने देखा कि पाउल एक ऑफिसर घर में था और वैसी ही कंडीशन में था जैसे इसके पेरेंट्स थे। वहाँ इसने जेम्स को भी देखा। उस आंटी ग्लैडिस ने इसे कहा कि अपना सामान बांधो, हम कल ये जगह छोड़कर जा रहे हैं और तुम इस नमक से बनी हुई लाइन को क्रॉस भी मत करना। उसी रात हम देखते हैं कि आर्चर और जस्टिन डायरेक्शन का पता चलाने के बाद अब इसी घर पर नजर रखे हुए थे, क्योंकि वो भी जानते थे कि पाउल और जेम्स अंदर जाने के बाद वापस नहीं लौटे। वो फैसला करते हैं कि वो अंदर जाकर खुद देखेंगे कि असल कहानी क्या है। जैसे ही वो अंदर गए, पाउल और जेम्स ने इन पर हमला कर दिया। इसी दौरान ऊपर के फ्लोर पर एलेक्स ने वो नमक से बनी हुई लाइन को क्रॉस कर दिया, जिसकी वजह से इसके जादू के कंट्रोल में आए पेरेंट्स अपने बच्चे पर ही अटैक कर देते हैं। एलेक्स ने दरवाजा जल्दी से बंद कर लिया और अपने पेरेंट्स को अंदर आने से रोका। दूसरी तरफ आर्चर बेसमेंट में जाकर बच्चों को ढूंढ ही निकालता है, लेकिन अचानक से भयानक ग्लैडिस वहाँ आकर इस पर जादू कर देती है और आर्चर पर असर हो जाता है, जिसकी वजह से वो जस्टिन पर हमला कर देता है। एलेक्स जो एक स्मार्ट लड़का भी है, वो वही मैजिक यूज करता है जो ग्लैडिस को करते हुए देख रहा था। वो सारे बच्चों पर जादू कर इनका हमला ग्लैडिस पर करवा देता है। इसी दौरान आर्चर भी अपने होश में आ जाता है। उसने जस्टिन पर हमला किया हुआ था, वो उसे छोड़ देता है, जो ऊपर की तरफ जाकर एलेक्स को ढूंढ लेती है। हमें दिखता है कि सारे बच्चे इस चुड़ैल ग्लैडिस का काम तमाम कर चुके थे, लेकिन वो एक बहुत बड़े इमोशनल शॉक में थे। मूवी आखिर में एक वॉइस ओवर पर खत्म होती है जो बता रही थी एलेक्स के पेरेंट्स कभी ठीक नहीं हुए और जो बच्चे वो चुड़ैल ग्लैडिस ने अगवा किए हुए थे, उनमें से कुछ बच्चे अब बोलने की शक्ति खो चुके थे। लेकिन अब सवाल ये होता है कि ग्लैडिस ने ऐसा क्यों किया। इसका जवाब ये है कि वो बीमार थी। वो इन बच्चों की एनर्जी और उम्र लेकर हमेशा जवान रहना चाहती थी। बस यही खौफनाक वजह थी और कहानी यहीं पर खत्म हो जाती है। अगर आपको कहानी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें कमेंट्स में जरूर ज्वाइन करें। स्टे सेफ, गुड बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।